نشین بھی تھے سید سراج الساجدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، غالباً آپ نے سنا ہوگا رحمۃ اللہ علیہ، ان کی ایک نظم ہے، اس کے دو شعر سماعت فرما لیں، پھر میں نعت نبی کے چند اشعار پیش کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ وہ نبیوں میں نبیوں کا سردار اعلی، سبحان اللہ، وہ نبیوں میں نبیوں کا سردار اعلی، بشر ہے مگر دو جہانوں سے بالا، ثنا خود کرے خدائے تعالی، ثنا خود کرے خدائے تعالی، وہ جس نے بشر ہے مگر دو جہانوں سے بالا، وہ ختم النبی بن کے آیا جہاں میں، نہیں اس کا ثانی زمین و زمان میں، حقیقت کا لولو ہدایت کا سب سے نرالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نرالا، وہ نبیوں میں نبیوں کا سردار اعلی، بشر ہے مگر دو جہانوں سے بالا۔ چند اشعار دارالعلوم دیوبند کے فاؤنڈر و بانی حضرت مولانا قاسم نانو کی حجت الاسلام کے پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلے مشیت کیا؟ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، نقش روح بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، بس میں کون مکان کو سجایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد و مشہود بھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد و مشہود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی، ظاہر انوار سے ان کی رحمت ہے بے حد و بے انتہا، ان کی رحمت ہے بے حد و بے انتہا، ان کی شفقت
بھی عالم جہاں میں بنایا گیا، ان کی رحمت سے ان کو بسایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے حشر کا الجنہ. آپ نے فرمایا ما بین حجرتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کے گھر روض اقدس سے منبر تک کا حصہ میرے آقا نے فرمایا جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہے. اسی کی تشریح فرماتے ہیں، جن کے دامن میں جنت بسا سے مانگ کر روشنی بزم کو کو سجایا گیا. یم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.